Assalamu alaikum SLS students. How are you? I hope you will be fine. मुतला इस्लाम क्लास 4 स्टूडेंट्स, आज हमने बाब नंबर 3 का सबक नंबर 4 पढ़ना है। उसके लिए आप अपनी किताब का सफ़ा नंबर 52 ओपन कर लें। जी स्टूडेंट्स, हमारे आज के सबक का नाम है हिजरत हबशा। अब ये हिजरत हबशा क्या है? आप लोग जैसे कि अभी इस बाब में पढ़ते आ रहे हो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसे दावत तबलीग का काम शुरू किया इस्लाम का। उसके बाद उनको किस तरह की रुकावटें पेश आई, उनके सहाबा को किस तरह से सताया गया। तो आखिर नबूवत के 5वें साल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को ये हुक्म दिया कि आप हिजरत हबशा की तरफ हिजरत कर जाएं। हबशा अफ्रीका का एक शहर है जिसे आजकल इथोपिया कहा जाता है। ठीक है, हबशा की तरफ हिजरत कर जाएं कि वहाँ का बादशाह बहुत नरम है और वो किसी पे भी जुल्म नहीं होने देता। तो ये हिजरत हबशा दो थी, यानी कि एक नबूवत के 5वें साल हुई और फिर नबूवत के 6ठे साल हुई। इसमें चंद मुसलमानों ने हबशा की तरफ हिजरत की जिनमें बहुत ज़्यादा लोगों को सताया गया था कफ़ार की तरफ से। अल्लाह की खातिर एक जगह छोड़कर दूसरी जगह जा बसने को हिजरत कहते हैं। यानी कि अल्लाह की राह में अपना घर बार अपना सब कुछ छोड़ जाने को हिजरत कहा जाता है। ठीक है, यानी कि आपको अगर दीन की राह में सताया जा रहा है, आपको आपकी इबादत अच्छे तरीके से अदा नहीं करने दी जा रही, तो बेहतर है कि आप उस जगह से हिजरत कर जाओ। ये अल्लाह ताला का पसंदीदा अमल है। और वैसे भी अल्लाह ताला ने कहा है कि जहाँ तुम्हें तंगी हो वहाँ से हिजरत करके दूसरी जगह पे चले जाओ ताकि तुम पे फजल किया जाए, तुम पे रहम किया जाए। ठीक है, जब मुसलमान पर मुशरिकीन ने मक्का के जुल्म सितम हद से बढ़ गए तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों से इरशाद फरमाया, जो मुसलमान चाहें हबशा हिजरत कर जाएं, क्योंकि वहाँ का हुक्मरान किसी पर जुल्म नहीं होने देता। पहली हिजरत हबशा। इरशाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक नबूवत के 5वें साल 11 मर्दों और 4 औरतों ने हबशा की तरफ हिजरत की। यानी कि बहुत कम लोग मुसलमान हुए थे और जिनमें से जो है और उनमें से भी चंद लोगों ने हिजरत की। हबशा बर आज़म अफ्रीका में वाक़ है, आजकल इसे इथोपिया कहते हैं। इनमें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी हज़रत रुक़ैया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा भी शामिल थी। ठीक है, दूसरी हिजरत हबशा में कौन लोग थे? पहली हिजरत हबशा नबूवत के 5वें साल हुई और उसके बाद 6ठे साल दूसरी हिजरत हबशा हुई। अब ये दूसरी हिजरत हबशा क्यों हुई कि मुसलमान वहाँ हबशा में ये अफवाह फैल गई कि मक्का के सब लोग जो है वो मुसलमान हो गए। तो जिन लोगों ने हिजरत की थी वो खुशी खुशी अपने मुल्क में वापस आए, लेकिन जब वापस आए तो उन्हें पता लगा कि ऐसा कुछ भी नहीं है, ये सब झूठ था। उसके बाद फिर उन्होंने दोबारा से हबशा की तरफ हिजरत की। इस हिजरत के तकरीबन 3 माह बाद ये अफवाह फैल गई कि कुरैश मक्का मुसलमान हो गए। ये सुनकर कुछ महाजरीन मक्का वापस आ गए। अल्लाह की राह में अपने घर बार छोड़कर एक जगह से दूसरी जगह चले जाने वाले लोगों को महाजर कहा जाता है। ठीक है, लेकिन खबर गलत निकली। अब काफिर मुसलमानों पर और ज़्यादा सख्तियाँ करने लगे। इनकी एक दफ़ा वो जा चुके थे और दोबारा जब वापस आए तो उन पर और ज़्यादा सख्ती करने लगे। उनकी बातों में खलल, उनको नमाज अदा नहीं करने देते थे। चनाचे नबूवत के 6ठे साल दोबारा 73 मर्द और 17 औरतों ने हबशा की तरफ हिजरत की। इस हिजरत में मक्का के तकरीबन हर घर का एक फ़र्द शामिल था। यानी कि जो मुसलमान हुए थे उनमें से हर घर का एक एक फ़र्द शामिल था। हबशा के बादशाह नजाशी ने इन लोगों के साथ बहुत अच्छा सलूक किया और ये लोग अमन व अमान से वहाँ रहने लगे। कुरैश को इस पर बेहद गुस्सा आया, लिहाजा उन्होंने एक चाल चली। अब उन्होंने चाल क्या चली? कुफारे मक्का ने 2 अरकान पर मुश्तमिल एक वफ़द को बहुत से तोहफ़े देकर नजाशी की तरफ भेजा और दरख्वास्त की कि ये लोग हमारे मुजरिम हैं, आप इनको अपने मुल्क से निकाल दें। यानी कि जो लोग मुसलमान हिजरत करके हबशा गए थे तो हबशा के बादशाह के पास कफ़ार के लोग गए और उन्होंने कहा कि ये जो लोग आपके पास आए हुए हैं ये हमारे मुजरिम हैं, आप इनको हमारे हवाले कर दें।
نجاشی نے پوچھا ان لوگوں کا جرم کیا ہے؟ وفد نے جواب دیا ان لوگوں نے اپنے باپ دادا کا دین چھوڑ کر ایک نیا دین بنا لیا۔ جیسے آج کل ہمیں کسی دوسرے ملک میں جانے کے لیے ویزا کی ضرورت پڑتی ہے، ایمبیسی سے ہم اجازت لیتے ہیں تب ہم جا سکتے ہیں، تو اسی طرح سے اس وقت بھی جب کوئی دوسرے ملک سے آ کے رہتا تھا تو وہ پہلے اس کے بادشاہ سے اجازت لی جاتی تھی، اور بادشاہ اجازت دے دیا کرتا تھا تو تب وہ وہاں پہ رہتے تھے۔ تو اس لیے بادشاہ کے علم میں تھا کہ مسلمان مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ اس حبشہ میں آئے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے۔ نجاشی نے مسلمانوں سے اس کے متعلق پوچھا تو مسلمانوں کی طرف سے حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تقریر کرتے ہوئے کہا، اے بادشاہ، ہم ایک جاہل قوم تھے، بتوں کی پوجا کرتے تھے اور مردار کھاتے تھے، بھائی بھائی پر ظلم کرتا تھا، ہم طاقت کے سوا کسی قانون کو نہیں مانتے تھے۔ اللہ نے ہم میں سے ایک شخص کو رسول بنا کر بھیجا جس کی سچائی، ایمانداری اور پاکیزگی کو ہم جانتے ہیں۔ یعنی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کردار آپ کو پتہ ہے کہ شروع سے ہی بہت پاکیزہ، صاف، امانت اور دیانت پر مشتمل تھا، تو بہت سے لوگوں نے بہت جلدی ان کی بات کو مان لیا کہ وہ ایک شخص جسے ہم نے کبھی بھی جھوٹ بولتے ہوئے نہیں سنا، وہ اب اچانک کیسے جھوٹ بول سکتا ہے۔ تو بہت سی چیزوں پہ، بہت سی حقیقتوں کو دیکھ کر بہت سے لوگ مسلمان ہوئے۔ اس نے ہمیں اللہ کے سچے دین کی طرف بلایا، ہمیں ایک اللہ کی عبادت کرنے کا حکم دیا اور ہر برائی اور گناہ سے بچنے کو کہا۔ ہم اس نبی پر ایمان لے آئے اور اس کی بتائی ہوئی باتوں پر عمل کرنے لگے تو مکہ کے لوگ ہمارے دشمن ہو گئے۔ ہم نے قریش کے مظالم سے بھاگ کر آپ کے ملک کا رخ کیا، یعنی کہ ہم ان کے مظالم سے تنگ آ کر آپ کی طرف آئے۔ تو انہوں نے کیا کہا کہ انہوں نے اپنے باپ دادا کا دین چھوڑ کے نیا دین اختیار کر لیا، اس لیے یہ جماعت ہمارے مجرم ہے۔ تو وہ نیا دین کیا تھا؟ وہ اسلام کا دین تھا۔ نجاشی یہ باتیں سن کر بہت متاثر ہوا تو کفار مکہ نے ایک اور چال چلی۔ انہوں نے نجاشی سے کہا کہ آپ ان مسلمانوں سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے متعلق پوچھیں۔ نجاشی جو تھا وہ عیسائی تھا، اس کا تعلق عیسائی مذہب سے تھا، تو اس لیے انہوں نے یہ چال چلی کہ نجاشی کو کہا کہ اس سے پوچھیں کہ ان کے حضرت عیسیٰ کے بارے میں کیا۔ حضرت جعفر رضی اللہ عنہ بن ابی طالب نے جواب میں سورہ مریم کی آیات تلاوت کی جن میں بتایا گیا ہے کہ وہ حضرت مریم کے بیٹے اور اللہ کے سچے پیغمبر ہیں۔ اس پر نجاشی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور اس نے ایک تنکا اٹھا کر کہا، خدا کی قسم، اے عیسیٰ، حضرت عیسیٰ اس سے تنکے کے برابر بھی نہ زیادہ تھے نہ کم، یعنی کہ اس شخص نے جو تلاوت کی ہے، جو بیان کیا ہے، اس میں اور ہمارے عقیدے میں ایک تنکے کا بھی فرق نہیں ہے۔ یعنی کہ حضرت عیسیٰ کے بارے میں بالکل اس نے سچ کہا ہے کہ حضرت عیسیٰ ایسے ہی تھے، کیونکہ ان کو پتہ تھا نا کہ عیسائی حضرت عیسیٰ کا نعوذ باللہ اللہ کا بیٹا کہتے ہیں، تو قرآن واضح طور پہ بتا رہا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے بیٹے نہیں تھے بلکہ اللہ کے پیغمبر ہیں۔ اس طرح کفار مکہ ناکام واپس لوٹ آئے۔ آئیں ابھی اس کی تفہیم کر لیتے ہیں۔ اسٹوڈنٹس کی تفہیم دیکھیں۔ 6 کو کیا ہوا؟ دوسری ہجرت حبشہ ہوئی۔ 5 کو پہلی ہجرت حبشہ ہوئی۔ سورہ مریم حضرت جعفر طیار رضی اللہ عنہ کی تقریر میں، کیا ایتھوپیا حبشہ کا نیا نام ہے۔ اسٹوڈنٹس کی ذہنی آزمائش کے سوال دیکھیں، ان کے جواب آپ نے خود بتانا ہے، ٹھیک ہے۔ درجہ ذیل میں سے کن لوگوں نے اللہ کی خاطر ہجرت کی؟ آپ کے بھائی کو میڈیکل کالج میں داخلہ مل گیا، انہوں نے اپنا گھر چھوڑ کر ہاسٹل میں رہائش اختیار کر لی ہے، کیا اس نے اللہ کی راہ میں ہجرت کی ہے یا اپنی تعلیم کے لیے ایک جگہ سے دوسری جگہ گیا، یعنی کہ ایک دنیاوی فائدے کے لیے، دنیا کا علم حاصل کرنے کے لیے گیا۔ احمد کے ابو کو لاہور میں ملازمت مل گئی ہے، اس لیے وہ فیصل آباد سے لاہور آ گئے۔ 1947 میں ہندوستان سے بہت سے مسلمان اپنے گھر بار چھوڑ کر پاکستان آ گئے تھے۔ مسلمانوں کو جب اکٹھے رہتے تھے تب بھی ان کو عبادات میں خلل تھا، ٹھیک ہے، وہ اپنی عبادات
اتنی آزادی سے ادا نہیں کر سکتے تھے۔ ہندو ان کی عبادتوں میں رکاوٹ ڈالا کرتے تھے۔ مسلمان مشرکین مکہ کے ظلم و ستم سے تنگ آ کر حبشہ چلے گئے۔ ایک چینی سیاح کس کو کہتے ہیں؟ سیر کرنے والا کو پاکستان کے شمالی علاقہ جات بہت اچھے لگے، اس لیے اس نے مستقل وہیں رہنے کا ارادہ کر لیا۔ ان کے جواب آپ خود ہر پوائنٹ کے آگے لکھیں گے کہ یہ کون سی ہجرت ہے۔ صرف آپ نے ان میں سے وہ لائنز بتانی ہے جن میں جو اللہ کی راہ میں ہجرت کی گئی ہے۔ اوکے اسٹوڈنٹس، ٹیک کیئر، اللہ حافظ، وش یو آل دا بیسٹ۔